بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج بھی ہم آپ کو بتلائیں گے غلبہ اسلام ہی کے لیے کیوں ہے. دنیا کے تمام ادیان و مذاہب پر، تمام عقائد پر اسلام ہی غالب ہو کر کیوں رہے گا؟ آپ کو ہمارا پچھلا درس یاد ہوگا جس میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اسلام اس لیے غالب ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے اس کے غلبہ کی خبر دی ہے. اسلام اس لیے غالب ہو کر رہے گا کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک نے یہ پیشین گوئی سنائی ہے کہ اسلام دنیا میں موجود تمام گھروں کے اندر داخل ہو کر رہے گا. اور اسلام اس لیے غالب ہو کر رہے گا کہ یہ دین حق ہے جس نے اپنی حقانیت کا لوہا لوگوں سے منوا لیا ہے. اور اپنوں کی بات ہی کیا، غیروں نے بھی اس کی شہادت دی ہے، اس بات کی گواہی دی ہے کہ اسلام حق ہے، سچ ہے، اور اسی کی وجہ سے وہ حلقہ بگوش اسلام بھی ہو گئے. کتنی مثالیں ایسی ہیں جس میں سے بعض مثالوں کو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا تھا. آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ صرف اسلام ہی کیوں، اس لیے کہ یہ دین فطرت ہے. اسلام دین فطرت ہے، اس لیے تمام ادیان و مذاہب، تمام عقائد پر غالب ہو کر رہے گا. لیکن کیا مطلب ہے اسلام کے دین فطرت ہونے کا؟ ناظرین کرام، یہ سوال آپ کے ذہنوں میں آیا ہوگا، آئیے میں آپ کو قدر تفصیل سے بتاؤں. اسلام کے دین فطرت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے پیدائشی طور پر انسان کے اندر جو فطری تقاضے رکھے ہیں، اسلام نے انہیں کچل کر ختم نہیں کیا ہے، بلکہ اسلام نے ان تمام تقاضوں کی رعایت کی ہے اور ان کو انجام دینے کے صحیح راستے بتائے ہیں تاکہ انسان کی ضرورت اور فطرت کے تقاضے بھی پورے ہو جائیں اور اسے کسی قسم کے گناہ میں ملوث ہونا نہ پڑے. لیکن انسان کے فطری تقاضے کیا ہیں، آئیے ہم اس کا جائزہ لیں. دیکھیے ناظرین کرام، آپ میں سے ہر ایک یہ جانتا ہے، کوئی انسان بائی نیچر یہ نہیں چاہتا کہ کوئی دوسرا اسے مارے یا ستائے، کسی کے ہاتھوں اس کی پٹائی ہو. اسی طرح کوئی نہیں چاہتا کہ دوسرے کے ہاتھوں ناحق اس کا قتل کیا جائے. انسان کے نیچر کی آواز ہے یہ کہ کوئی دوسرا اس پر ہاتھ نہ اٹھائے، کوئی اسے ناحق قتل نہ کرے. اسی طرح اس روئے زمین پر بسنے والے انسانوں میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ اس کی عزت و آبرو کو یوں ہی خاک میں ملایا جائے، اسے ملیا میٹ کیا جائے، اس کی عزت و ناموس پر کیچڑ اچھالا جائے. گویا ہر انسان کے فطرت کی آواز ہے کہ اس کی جان محفوظ ہو، اس کی عزت و آبرو محفوظ ہو. اسی طرح اس روئے زمین پر بسنے والے انسانوں میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ اس کے مال پر کوئی دوسرا ناحق قبضہ کرے اور اسے ہڑپ کر لے. ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ اس کا مال محفوظ ہو. یہ ہے انسانی فطرت. ہر انسان فطری طور پر یہ چاہتا ہے کہ اس کی جان محفوظ ہو، اس کا مال محفوظ ہو، اس کی عزت و آبرو محفوظ ہو. یعنی نہ کوئی گالی گلوج اس کے خلاف بکے، نہ کوئی غیبت اور بہتان تراشی اس پر لگائے، اور نہ ہی کوئی اس کے خلاف ہتھیار اٹھائے. یہ ہے انسانی نیچر، یہ ہے انسانی فطرت. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام نے انسانی فطرت کے ان تقاضوں کی کتنی رعایت کی ہے، کیا انہیں کچل کر ختم کر دیا ہے یا فطرت کے ان تقاضوں کو پورا کرنے کے راستے اسلام نے بتائے. جہاں تک انسان کو مارے جانے یا قتل کیے جانے کی بات ہے تو انسان کی فطرت کی آواز ہے
کہ کوئی بھی دوسرے کے ہاتھوں ناحق قتل کیے جانے کو پسند نہیں کرتا۔ کوئی کچلا سے کچلا، کوئی غریب سے غریب ترین انسان بھی ہو، اس کی فطرت کے خلاف ہے یہ کہ کوئی اسے جا کر ناحق قتل کر دے۔ اسلام نے بھی انسانی فطرت کے اس آواز کو قبول کیا، انسان کی جان کو تحفظ عطا فرمایا اور کہا، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی حدیث میں ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، کل المسلم علی المسلم حرام، ہر مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ کیا؟ نمبر ایک، دمہ، اس کا خون ناجائز بہانا حرام ہے۔ وعرضہ، اس کی عزت و آبرو پر کیچڑ اچھالنا ناجائز حرام ہے۔ ومالہ، اور اس کے مال و جائیداد پر ناحق قبضہ کر لینا، یہ بھی ایک دوسرے کے لیے حرام ہے۔ کل المسلم علی المسلم حرام، دمہ وعرضہ ومالہ۔ اسلام نے انسان کی جان کو تحفظ عطا فرمایا، اسلام نے انسان کی عزت و آبرو کو تحفظ عطا فرمایا۔ اسلام ہی وہ مذہب ہے جس نے انسان کے مال و جائیداد اور پراپرٹی کو تحفظ عطا فرمایا ہے۔ ناظرین کرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری حج حجۃ الوداع کے موقع پر منیٰ کے میدان میں ہیں اور آپ لوگوں کو خطاب کرتے ہوئے، وہاں بھی آپ انسانوں کے جان مال اور عزت و آبرو کی وصیت کرتے ہیں۔ وہ حجۃ الوداع جس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ کرام کے 1,24,000 یا 1,44,000 کا مجمع آپ کے ارد گرد تھا، ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر، صحابہ کرام کا جمع غفیر، وہاں بھی آپ نے ان کو وصیت و نصیحت کرتے ہوئے ان باتوں کو آپ نے انہیں یاد دلایا اور نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، دیکھو، الا ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم، دیکھو تمہارا خون ایک دوسرے کے لیے قابل احترام ہے، نہ خون مت بہاؤ۔ تمہارا مال و اموالکم، اسی طرح تمہارا مال ایک دوسرے کے لیے قابل احترام ہے، اس پر ناجائز کوئی قبضہ نہ جمائے۔ واعراضکم، اور دیکھو تمہاری عزت و آبرو بھی محترم ہے، ایک دوسرے کے لیے قابل احترام ہے، کوئی کسی کے خلاف زبان نہ کھولے، کوئی کسی پر تانا زنی نہ کرے، کوئی کسی کی غیبت نہ کرتا پھرے، کوئی کسی کی چغلی کرتا نہ پھرے، کوئی کسی پر بہتان تراشی کرتا نہ پھرے، کیونکہ اس سے عزت و آبرو مجروح ہوتی۔ اور اللہ کے رسول نے بہت اچھی تعبیر فرمائی، دیکھو یہ تمہارے خون یعنی تمہاری جانیں، تمہارے مال اور تمہاری عزت و آبرو ایک دوسرے کے لیے ایسے ہی قابل احترام ہیں، جیسا کہ منیٰ کے میدان میں یہ 10 ذوالحجہ یوم النحر تمہارے لیے قابل احترام ہے، جس طرح قربانی کا دن تمہارے لیے قابل احترام ہے، جس طرح یہ شہر مکہ تمہارے لیے قابل احترام ہے، اور جس طرح یہ ذوالحجہ کا مہینہ جس میں تم ہو یعنی حج ادا کر رہے ہو، یہ تمہارے لیے قابل احترام ہے، ایسے ہی تمہاری جانیں، تمہارے مال اور تمہاری عزت و آبرو تم سب کے لیے قابل احترام ہے۔ یہ ہے مذہب اسلام اور اس کی تعلیم۔ یہی وجہ ہے کہ انسان کے قتل کو اسلام نے پوری انسانیت کا قتل بتایا ہے، کہ اگر کوئی کسی کو ناجائز قتل کرتا ہے تو وہ ایک جان کو نہیں بلکہ اس نے گویا پوری انسانیت کا خون کیا، اور جس نے ایک کو بچا لیا اس نے گویا پوری انسانیت کو بچا لیا۔ اللہ رب العالمین سورہ مائدہ سورۃ نمبر 5 اور آیت نمبر 32 میں ارشاد فرماتا ہے، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا، کہ جس نے کسی نفس کو کسی انسان کو قتل کر دیا، اور یہ قتل کسی قتل کے بدلے نہیں اور نہ ہی فساد فی الارض کے جرم میں اس نے کسی کو قتل کیا، بلکہ ناحق قتل ناحق کا مجرم ٹھہرا، تو فکأنما قتل الناس جميعا، اسے سمجھ لینا چاہیے کہ وہ پوری انسانیت کا قاتل ہے، اس نے تمام انسانوں کو گویا قتل کر دیا۔ ومن احیاها، اور جس نے اس ایک انسان کو اسے ایک نفس کو بچا لیا، فکأنما احیا الناس جميعا، تو گویا اس نے تمام انسانیت کو قتل ہونے سے بچا لیا۔ ناظرین کرام، یہ ہے مذہب اسلام، یہ ہے اس کی تعلیم، کہ اس نے انسان کے فطری تقاضوں کو پوری طور سے رعایت دی ہے اور انہیں انجام دینے کے صحیح راستے بتائے ہیں۔ آپ دیکھیے، کوئی انسان نہیں چاہتا کہ اسے قتل کیا جائے، اسلام نے اس کی جان کو تحفظ عطا فرمائی، بلکہ یہ کہا کہ اگر کسی نے دوسرے کو ناحق قتل کر دیا
تو پوری انسانیت کے قتل کا مجرم ہوگا. انسان کے اور فطری تقاضے کیا ہیں؟ اسلام نے ان کو کس طرح تحفظ عطا فرمایا ہے؟ اسلام دین فطرت ہے. انسان کے جو بھی فطری تقاضے ہیں اسلام نے انہیں کچل کر ختم نہیں کیا ہے، بلکہ انہیں انجام دینے کے صحیح راستے بتائے ہیں، تاکہ انسان سچائی پر رہتے ہوئے، فطرت پر برقرار رہتے ہوئے ان چیزوں کو انجام دے سکے اور غلط کاری سے بچ سکے. دیکھیے، انسان کی فطرت ہے کہ وہ کسی کے ہاتھوں ناجائز قتل ہونا نہیں چاہتا. اسلام نے انسان کی جان کو تحفظ عطا فرمایا، اس کی عزت و آبرو کو تحفظ عطا فرمایا، اس کے مال و جائیداد اور پراپرٹی کو تحفظ عطا فرمایا. اور جان کے تحفظ کے بارے میں اسلام نے ایک سخت اسٹیٹمنٹ جاری کیا کہ اگر کوئی کسی کو ناحق قتل کرتا ہے تو گویا وہ پوری انسانیت کے قتل کا مجرم ہوگا، جبکہ اگر کوئی شخص کسی ایک انسان کو قتل ہونے سے بچا لیتا ہے تو گویا وہ پوری انسانیت کو بچا لینے کا ثواب حاصل کرے گا. فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. اسی طرح انسان کی فطرت کی آواز یہ بھی ہے کہ اس کا مال، اس کی پراپرٹی، اس کا جائیداد بھی محفوظ ہو، کوئی دوسرا آ کر ناجائز طور پر قبضہ نہ کرے، کوئی مافیا گروپ اس پر حملہ آور نہ ہو، بلکہ اسے اس کے مال کو پوری طرح استعمال کرنے کا حق حاصل ہے اور یہ حق اسے کوئی نہ چھینے. یہ انسان کی فطرت کی آواز ہے. اسلام نے اسے بھی تحفظ عطا فرمایا، اسلام نے اس کی بھی قدر کی، انسان کے اس فطری آواز کو دبایا نہیں بلکہ اسے پروموٹ کیا، اسے تحفظ عطا فرمایا. آئیے میں آپ کو ایک واقعہ بھی سناتا ہوں کہ کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت لوگوں کی جان کی جس طرح حفاظت ہوتی تھی، ایسے ہی مال اور جائیداد اور پراپرٹی کو بھی اسلام نے اور نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے تحفظ عطا فرمایا تھا. اپنی عدالت اور اپنے کورٹ اور کچہری میں کس طرح آپ لوگوں کے مال و جائیداد کی بابت فیصلے کرتے تھے. یہ واقعہ جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں، اسے امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں نقل کیا ہے، اور اس کی راویہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ کہتی ہیں کہ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگوں کا مقدمہ آیا. کس چیز کا مقدمہ؟ مال، جائیداد اور پراپرٹی کا مقدمہ. دو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے مال و جائیداد کا مقدمہ لے کر پہنچے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ دیکھو، میں قاضی ہوں، میں جج ہوں، ہو سکتا ہے کہ تم میں سے کوئی چرب زبان ہو، تم میں سے کوئی زبان آور ہو، اور وہ اپنی زبان دانی کی وجہ سے باطل پر رہتے ہوئے بھی اپنی دلیلیں قوی انداز میں پیش کر لے جائے اور میں اس کے حق میں فیصلہ دے دوں. اور دوسرا آدمی جس کا یہ حق ہے، جس کا یہ مال ہے، ہو سکتا ہے وہ چرب زبان نہ ہو، ہو سکتا ہے وہ زبان آور نہ ہو اور وہ اپنی دلیلیں اچھی طرح پیش نہ کر سکے، جس کی وجہ سے فیصلہ اس کے خلاف چلا جائے. میں انسان ہوں، ایسا ہو سکتا ہے. تو دیکھو، سن لو، اگر میں کسی شخص کی چرب زبانی کی وجہ سے، دلائل کو پوری طرح پیش کر لے جانے کی وجہ سے اگر میں اس کے حق میں فیصلہ دیتا ہوں، حالانکہ وہ مال اس کا نہیں ہے، تو اسے جان لینا چاہیے کہ گویا میں نے اس کے حق میں جہنم کے انگارے کا، جہنم کے شعلے کا فیصلہ میں نے کیا ہے. اگر وہ اس مال کو لے جا کر کھائے گا حالانکہ وہ مال اس کا نہیں، تو گویا وہ اپنے پیٹ میں جہنم کے انگارے بھرے گا، جہنم کے شعلے بھرے گا. حدیث کے الفاظ ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، انکم تختصمون الی ولعل بعضکم الحن بحجته من بعض، کہ صحابہ کرام، دیکھو، تم میرے پاس اپنے مال و جائیداد اور پراپرٹی کے مقدمے اور کیسز کو لے کر آتے ہو، میں اس میں فیصلہ کرتا ہوں، اور بہت ممکن ہے کہ تم میں سے کوئی دوسرے کے مقابلے زیادہ چرب زبان ہو، جو اپنی دلیل کو اپنی چرب زبانی کی وجہ سے، اپنی زبان آوری کی وجہ سے اچھی طرح پیش کر لے جائے، حالانکہ وہ حق اس کا نہیں، وہ مال اس کا نہیں، وہ جائیداد اس کا نہیں. تو اسے جاننا چاہیے کہ اگر میں اسے ڈگری بھی دے دوں تو اس کے لیے جائز نہیں کہ دوسرے کے مال کو نہ حق کھائے. اس واقعے سے پتا چلا کہ اگر کسی شخص کو کورٹ اور کچہری میں جا کر وہاں فیصلہ مل جائے، حالانکہ وہ شخص باطل پر ہو، حق پر نہ ہو، تو ڈگریاں مل جانے کے باوجود بھی کسی کا مال اس کے لیے کھانا جائز اور درست نہیں،
اور اگر وہ اسے کھاتا ہے صرف اس بنا پر کورٹ اور کچہری نے اس کے حق میں فیصلہ کر دیا ہے، اس کے وکیل نے اپنی چرب زبانی اور زبان آوری کی وجہ سے اس کے حق میں فیصلہ لے لیا ہے، حالانکہ مال اس کا نہیں، پراپرٹی اس کی نہیں، وہ باطل پر ہے، تو اس شخص کو جان لینا چاہیے کہ وہ اپنے پیٹ میں آگ کے انگارے بھرنے جا رہا ہے۔ بالکل واضح ہے اللہ کے رسول کی حدیث، اور یہ حدیث اس بات کی بھی دلیل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی خصوصیت تھی کہ وہ نبی تھے لیکن وہ بشر تھے، وہ انسان تھے، اسی لیے آپ نے فرمایا کہ دیکھو میں ایسا فیصلہ کر سکتا ہوں کسی کی زبان آوری اور اس کی چرب زبانی کی وجہ سے، دلائل کو اچھے انداز میں پیش کر لے جانے کی وجہ سے، ہو سکتا ہے میں اس کے حق میں فیصلہ دے دوں، کیونکہ میں علام الغیوب نہیں ہوں۔ عالم الغیب اور علام الغیوب تو وہ ایک ہستی ہے جسے اللہ کہا جاتا ہے، جس کی صفت الرحمن ہے، جس کی صفت علام الغیوب ہے۔ بہت واضح ثبوت ہے یہ کہ اللہ کے رسول عالم الغیب بھی نہیں تھے، سوائے اس کے کہ اللہ رب العالمین نے بعض چیزیں ان کو بتا دی تھیں جو اللہ کے رسول نے پیشین گوئی کے طور پر بتا دیا ہے اور امت کو اس کا علم دے دیا ہے، امت کو اس کی معلومات دے دی۔ اسی طرح انسان کی فطری آواز یہ بھی ہے کہ وہ نہیں چاہتا اس کی عزت و آبرو پر کیچڑ اچھالا جائے، اس کی عزت و آبرو کو سر راہ رسوا کیا جائے، اسے بدنام کیا جائے، لوگوں کو اس سے بدگمان کیا جائے، اور اس طرح اس نے اپنی جو سماج اور سوسائٹی میں امیج بنا رکھی ہے اس پر ضرب لگائی جائے۔ ہر انسان کے فطرت کی یہ آواز ہے کہ اس کی عزت و آبرو محفوظ ہو۔ دیکھیے اسلام نے انسان کی اس فطری آواز کو بھی قبول کیا ہے، انسان کی عزت و آبرو کو بھی تحفظ عطا فرمایا ہے، اور وہ تمام چیزیں جو انسان کی عزت و ناموس کو مٹا سکتی تھیں، ان پر کیچڑ اچھال سکتی تھیں، اسے بدنام کر سکتی تھیں، لوگوں کو اس سے بدگمان کر سکتی تھیں، ان تمام پر اسلام نے قدغن لگا دیا، پابندی لگا دی۔ دیکھیں غیبت کرنے سے انسان کی عزت مجروح ہوتی، انسان کی عزت پر حرف آتا ہے، اسلام نے غیبت کو گناہ کبیرہ قرار دیا، جیسا کہ سورہ حجرات سورۃ نمبر 49 آیت نمبر 12 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ، کہ لوگو وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا، دیکھو تم میں سے کوئی دوسرے کی غیبت کرتا نہ پھرے، دوسرے کے پیٹھ پیچھے اس کی برائی کرتا نہ پھرے، کیوں؟ أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا، اس لیے کہ کیا تم میں سے کوئی پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے؟ فَكَرِهْتُمُوهُ، یہ تو ایک ناپسندیدہ چیز ہے، تم میں سے کسی کی فطرت اس کو نہیں قبول کرے گی، نہیں پسند کرے گی، تو آخر تم غیبت کیوں کرتے ہو؟ کسی کی برائی کر کے اس کے پیٹ پیچھے دوسروں کو بدگمان اس سے کیوں کرتے ہو؟ دوسروں کے سامنے اس کی عزت ریزی کیوں کرتے ہو؟ آخر اس کی امیج جو سماج اور سوسائٹی میں ہے اسے باقی رکھو، کیونکہ تم بھی چاہتے ہو کہ تمہاری عزت و آبرو باقی رہے، اس پر کیچڑ نہ اچھالا جائے۔ تو دیکھو اللہ سے ڈرو، اگر تم سے غیبت ہو گئی ہے، یہ برائی تم سے سرزد ہو گئی ہے، تو اللہ سے معافی مانگ لو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ تَوَّابُ الرَّحِيمُ، اللہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اسلام نے غیبت پر پابندی لگا دی، گناہ کبیرہ قرار دیا، اس لیے کہ اس سے انسان کی عزت مجروح ہوتی۔ اسی طرح انسان پر اگر طعنہ زنی کیا جائے، سر راہ چوراہوں پر اسے رسوا کیا جائے، اسے طعنہ زنی کی جائے، اپنے تانوں کا نشانہ بنایا جائے، تو اس سے بھی انسان کی عزت مجروح ہوتی ہے، اسلام نے اس پر بھی پابندی لگا دی۔ کوئی کسی کے خلاف تانے کے الفاظ نہ بکے، وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، ہر پیٹھ پیچھے برائی کرنے والے کے لیے ویل ہے، بربادی ہے، اسی طرح ہر اس انسان کے لیے بھی ویل، تباہی اور بربادی ہے، جو سر منہ کسی کو بدنام کرنے والا، کسی پر تانہ زنی کرنے والا ہے۔ اسلام نے سختی سے مذمت کی اور جہنم کے طبقے ویل کی خوشخبری اسے دی ہے، جو غیبت کرنے والا ہے یا جو تانہ زنی کرنے والا ہے، انسان کے منہ کے سامنے اسے رسوا کرنے والا ہے، دونوں کو اسلام نے گناہ کبیرہ قرار دیا۔ آج میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں جو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بلال کے بیچ کا ہے۔ یہ واقعہ بخاری اور مسلم دونوں میں منقول ہے، صحیح روایت ہے۔ ایک بار ایسا ہوا کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو قبیلہ غفار کے تھے اور قبیلہ غفار عرب خاندان سے تھا،
حضرت بلال سے ان کی توتو میمے ہو گئی. بلال کالے کلوٹے تھے, حبشہ کے رہنے والے تھے, ان کی ماں حبشہ کی تھی, ایتھوپیا جسے کہا جاتا ہے. چنانچہ بلال پر غصہ ہوتے ہوئے ابو ذر غفاری نے تانا دے دیا اور کہا, یا ابن السودا, اے کالیا کے بیٹے. بلال کو کیا کہا؟ ناظرین کرام اس جملے پہ آپ غور کریں, یا ابن السودا, اے کالیا کے بیٹے. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ تانا بہت ہی سخت لگا, نہیں برداشت کر سکے. وہ اللہ کے رسول کی عدالت میں پہنچے اور کہا, ابو ذر غفاری, میں ضرور حاضر کروں گا تم کو عدالت رسول میں. چنانچہ بلال گئے اللہ کے رسول سے کہا. اللہ کے رسول نے ابو ذر غفاری کو بلایا اور کہا کہ کیا معاملہ ایسا ہے؟ اعیرتہ بامی, ابو ذر بتاؤ کیا تم نے بلال کو ان کی ماں کے حوالے سے تانا دیا ہے یا نہیں؟ ابو ذر غفاری نے اقرار کیا, ہاں میں نے ایسا کیا اللہ کے رسول. تو اللہ کے رسول نے فرمایا, انک امرؤ فیک جاہلیہ, اے ابو ذر تم اب بھی ایک ایسے انسان ہو, اسلام پانے کے باوجود تمہیں زمانے جاہلیت کی خوبو باقی ہے, زمانے جاہلیت کے اوصاف تمہیں اب بھی باقی ہیں, دیکھو معافی مانگ لو, تانا زنی گناہ کبیرہ ہے. چنانچہ ابو ذر غفاری شرمندہ ہوئے, بلال سے معافی مانگی, بلکہ بلال سے کہا کہ بلال تم اپنے پیر کو میرے کندھوں پہ رکھو, میرے گال پر مارو تاکہ مجھے شعور آئے, میں سمجھ سکوں میں کون. یہ ہے مذہب اسلام جس نے انسان کی عزت و آبرو کو تحفظ عطا فرمایا ہے. آخر وہ دین جو دین فطرت ہوگا وہ کیوں نہ پھیلے گا, وہ کیوں نہ غالب ہوگا. اور یہی وجہ ہے کہ اسلام تمام مذاہب اور ادیان پر غالب ہو کر رہے گا. ناظرین کرام, بات ابھی باقی ہے لیکن وقت ہو چکا ہے, انشاءاللہ اگلے درس میں پھر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.